गुड डे स्टूडेंट्स, अज़ीज़ तलबा तालबात, मैं आपको उर्दू क्लास में खुश आमदीद कहती हूँ। मैं आपकी टीचर मिसिज़ अर्शी कैसर। आज मैं और आप मिलकर उर्दू क़वायद सीखेंगे। क़वायद कायदे की जमा है। कायदे के लफ्ज़ मायने असल, बुनियाद, दस्तूर, आदत के हैं, लेकिन ज़बान के सिलसिले में लफ्ज़ों और जुमलों के इल्म को क़वायद कहते हैं। हर ज़बान की बुनियाद क़वायद ही पर होती है। आज हम इसम ख़ास या इसम मारफ़ा की इक़साम के बारे में सीखेंगे। पहला है इसम अलम, दूसरा है इसम ज़मीर, इसम इशारा और इसम मासूल। आगे इसम अलम की 5 इक़साम हैं। पहली है ख़िताब, फिर लक़ब, कुन्यत, उर्फ़, तख़ल्लुस। इनको सीखने से पहले हम पहले इसम अलम की तारीफ़ की तरफ ध्यान करेंगे, ताकि हमें समझ आ जाए कि इस तारीफ़ के सुनने या सीखने के बाद हम ख़िताब, लक़ब, कुन्यत, उर्फ़ और तख़ल्लुस के फ़र्क को जान सकेंगे। इसम अलम वो इसम है जो किसी ख़ास शख्स की पहचान के लिए अलामत का काम देता है, यानी वो इसम है जो किसी शख्स की पहचान के लिए अलामत का काम देता है। यहाँ मैंने 2 जुमले लिखे हैं जो आपकी स्क्रीन पर, आपके मोबाइल की स्क्रीन पर आ रहे होंगे। पहला है इल्लामा इक़बाल सियालकोट में पैदा हुए और दूसरा है मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आज़म का लक़ब दिया गया। इन दोनों जुमलों में इक़बाल और मोहम्मद अली ख़ास आदमियों के नाम हैं, लिहाजा इसम अलम क्या हुआ? असली नाम। इक़बाल, मोहम्मद अली जिन्ना असली नाम है। असली नाम को इसम अलम कहते हैं। आप मिसालों में अपना नाम भी लिख सकते हैं, अपने बहन भाइयों का नाम भी, अपने अम्मी अब्बू का नाम भी, और इसके अलावा अपने दोस्तों के नाम भी। जो भी असली नाम है, जिस नाम से किसी शख्स की पहचान होती है, वो इसम अलम कहलाते हैं। आगे इसम अलम की इक़साम है। इसम अलम की इक़साम आगे हमने देखी थी, जिसमें ख़िताब, लक़ब, कुन्यत, उर्फ़ और तख़ल्लुस था। आज हम ख़िताब और लक़ब में फ़र्क सीखेंगे। यहाँ पे कुछ जुमले लिखे हुए हैं और वो ख़त कशीदा हैं। उन लफ्ज़ों को आपने देखना है। उन अल्फाज को देखने के बाद फिर हम ख़िताब के बारे में अच्छी तरह जान भी सकेंगे और उनको सीख भी सकेंगे। पहला है राशिद महराज ने निशान हैदर हासिल किया। शौकत को हलाल पाकिस्तान से नवाजा गया। शम्सुल उलमा अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू के मोहसिन शुमार किए जाते हैं। खान बहादुर हाशिम खान ने अंग्रेज़ों का दिया हुआ ख़िताब वापस कर दिया। सर अब्दुल कादिर उर्दू के बेहतरीन अदीब गुज़रे हैं। इन जुमलों में सर, निशान हैदर, हलाल पाकिस्तान, शम्सुल उलमा, खान बहादुर वो इसम है या वो नाम है जो इज़्ज़त और एज़ाज़ के तौर पर किसी बादशाह या हुकूमत की तरफ से अशख़ास को अता किए गए हैं। इस किस्म के इसम को ख़िताब कहते हैं, यानी किसी बादशाह या हुकूमत की तरफ से वो नाम जो किसी शख्स को उसकी इज़्ज़त और एज़ाज़ के तौर पर दिए जाते हैं, वो ख़िताब कहलाते हैं। ख़िताब की डेफिनेशन फिर कुछ इस तरह हुई। वो इसम मारफ़ा है जो किसी बादशाह, हाकिम या हुकूमत की जानिब से इज़्ज़त और एज़ाज़ के तौर पर अता किए जाते हैं। एज़ाज़ के मायने हैं रुतबा या मर्तबा, यानी उनके मर्तबे के मुताबिक उन्हें दिए जाते हैं। इसे ख़िताब कहते हैं।
यहाँ पे تدریسی سرگرمی ہے، مندرجہ ذیل جملوں میں سے خطاب الگ الگ کر کے لکھو۔ نمبر 1 پر ہے سر سید احمد خان نے علی گڑھ کالج کی بنیاد رکھی، علی گڑھ کالج قائم کیا، قائم کرنا یعنی اس کی بنیاد رکھنا۔ نمبر 2 پہ ہے راجہ محمود آباد مسلمانوں کے لیڈر تھے۔ نمبر 3 پر ہے شمس العلماء مولوی نذیر احمد کئی کتابوں کے مصنف تھے۔ سر سید احمد خان، سر سید احمد خان میں سر جو ہے وہ خطاب ہے، جبکہ سید احمد خان ان کا اصل نام ہے۔ راجہ محمود آباد، راجہ کا خطاب ہے۔ شمس العلماء، شمس کا مطلب ہوتا ہے سورج، اور علماء جو ہے وہ عالم کی جمع ہے یعنی عالموں کا سورج۔ مولوی نذیر احمد کو اس خطاب سے نوازا گیا۔ اگلا ہے لقب۔ اب ہم خطاب اور لقب میں فرق ہمیں سمجھ آ جائے گا کہ کس طریقے سے خطاب اور لقب میں کیا فرق ہے۔ علامہ اقبال شاعر اسلام کہلاتے ہیں۔ مولانا اشرف علی تھانوی حکیم الامت تھے۔ قائد اعظم نے پاکستان حاصل کیا۔ بچوں دیکھیں کہ ان جملوں میں وہ الفاظ وہ اسم ہے جو لوگوں کی خاص صفتوں یا خوبیوں کی وجہ سے مشہور ہو گئے، ایسے اسموں کو لقب کہتے ہیں۔ یعنی علامہ اقبال کو شاعر اسلام کہا جاتا ہے۔ علامہ اقبال کو شاعر مشرق بھی کہتے ہیں اور شاعر اسلام بھی کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے مولانا اشرف علی تھانوی حکیم الامت، حکیم الامت ان کا لقب ہے۔ نمبر 3 پر ہے قائد اعظم نے پاکستان حاصل کیا۔ قائد اعظم کا مطلب ہے عظیم لیڈر یا عظیم رہنما۔ تو اس سے کیا مراد ہے کہ قائد اعظم نے پاکستان حاصل کیا۔ قائد اعظم لقب ہے۔ پہلے جملے میں شاعر اسلام علامہ اقبال کا لقب ہے، دوسرے جملے میں حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی کا لقب ہے، اور تیسرے قائد اعظم محمد علی جناح جنہوں نے پاکستان حاصل کیا، بانی پاکستان کا لقب ہے قائد اعظم۔ تو لقب کی تعریف کچھ اس طرح ہوئی، وہ اسم ہے جو کسی کی ذاتی خوبی یا خصوصیت کی وجہ سے اصل نام کے علاوہ پکارتے ہیں۔ جیسے محترمہ فاطمہ جناح کو قوم مادر ملت کہتی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی قوم کی بھلائی کے لیے اپنے بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ مل کر کام کیا۔ پاکستان کو حاصل کرنے میں وہ اپنی قوم کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلتی رہیں، لہٰذا قوم نے ان کو مادر ملت کا لقب دیا، یعنی قوم کی ماں۔ اب تدریسی سرگرمی ہے، مندرجہ ذیل جملوں میں سے لقب چھانٹ کر الگ الگ تحریر کریں۔ شبلی نعمانی اپنے وقت کے علامات تھے۔ شبلی نعمانی اپنے وقت کے علامات تھے۔ علامہ سے مراد ہے عقل مند، دانشمند، نہایت دانا اور ایسا شخص جو سب کچھ جانتا ہو۔ تو شبلی نعمانی اپنے وقت کے عالم تھے، علامہ تھے، علامہ مطلب عالم تھے، عقل مند تھے، دانشمند تھے۔ تو شبلی نعمانی کو علامہ کا لقب دیا گیا ہے۔ نوشہرواں بادشاہ کو عادل کہتے ہیں۔ عادل کا مطلب ہے عدل کرنے والا، انصاف کرنے والا۔ تو قوم نے ان کو عادل کا لقب دیا۔ نمبر 3 پر ہے شہید ملت لیاقت علی خان پاکستان کے پہلے وزیر اعظم تھے۔ شہید ملت، شہید خدا کی راہ میں جان قربان کرنے والے کو شہید کہتے ہیں۔ شہید ملت انہوں نے اپنی قوم کی خاطر جان قربان کی،
اسی لیے قوم نے انہیں شہید ملت کا خطاب دیا۔ بابا اردو کا نام تاریخ میں ہمیشہ زندہ روشن رہے گا۔ بابا اردو مولوی عبدالحق کو بابا اردو کہتے ہیں۔ بابا اردو ان کی ادبی خدمات کے سلسلے میں قوم نے ان کو بابا اردو کا لقب دیا۔ گھر کا کام۔ بچوں، جماعت میں ہم نے جتنی بھی تدریسی سرگرمیاں کی ہیں ان کو اپنی کاپیوں پہ لکھیں، اور جب آپ اسکول آئیں گے واپس تو یہ کاپیز اپنے ساتھ لے کے آئے، کیونکہ یہی ہوم ورک جو آپ کو دیا گیا ہے اسی پر آپ کو نمبر بھی دیے جائیں گے۔ گھر میں رہیں اور محفوظ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے۔